خلجی اسٹیشن میں قومی عوامی تحریک پارا شہید غزالہ بتول صدیقی جی چھئی ورسی تے جلسو کیا ویو جلسے کے صدارتی خطاب کندے سندھ میں پی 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 حکومت رگو کرپشن ظلم ڈاڑھ بربریت کے ہتھی وٹھرائی ہے بھٹو جے نالے تے عوام کے بے وقوف بنائے سرداری ووٹ وٹھی رہا ہن پر سندھ جے مانن 10 سال ہن آمڈیت کے برداشت کیا ہے ہانے سندھ جا مانو پنجے مستقبل جو ووٹ ذریعے فیصلو کندا جلسے میں انور علی سومرو لیاقت علی جھتیال ڈاکٹر عزیز ٹالپور شبیر احمد مشہوری عورت اگوان امیر سادی سمو محمد یعقوب پہور عرفان آرائی لالا کاشف کلوڑو ایمبین اگوان شرکت کئی